उस मौलूद मुक़द्दस खुदावंद यीशु मसीह के सलामती बख्श नाम में जो कय्यूम बरतर और तबारक है, आपको इस बारगाह खुदाबंदी से सलाम। ग्लोरी टू गॉड। आपका खैर मकदम करता है और आसमान के खुदा की बड़ाई करता है, क्योंकि वो बड़ाई के काबिल है। जी हाँ, गुज़श्ता अय्याम में हमारी बात आपसे आसमान के खुदा के जलाल का वसीला बनी और आज फिर बनेगी। इसलिए आइए खुदावंद के कलाम की उस इबारत पर गौर करें जो गुज़श्ता अय्याम से हम देख रहे हैं, यानी यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसके 33 बाब की पहली आयत और दूसरी आयत, जहां कुछ इस तरह से मरकूम है। जी हाँ, हनोज यिर्मयाह कैद खाने के सहन में बंद था यिर्मयाह कैद खाने के सहन में बंद था कि खुदावंद का कलाम दोबारा उस पर नाजिल हुआ कि खुदावंद का कलाम दोबारा उस पर नाजिल हुआ कि खुदावंद जो पूरा करता कि खुदावंद जो पूरा करता और बनाता और बनाता। और कायम करता है। और आज हम आपसे बात करेंगे कि यिर्मयाह नबी आसमान का खुदा कायम करता है। ये बहुत बड़ा मसला है, सारी दुनिया के लोगों का ये मसला है कि इतनी मेहनत हमने करी, इतने दिनों से हम यहाँ लगे हुए हैं, हमें तो कहीं कायम नहीं किया गया, हमारा कहीं नाम नहीं, हमारा कहीं वजूद नहीं, हम तो कहीं पहुंचे नहीं, हमारा कोई जिक्र भी नहीं करता। अक्सर हम परेशान हो जाते कि हम स्टैब्लिश नहीं हुए, हम कायम नहीं हुए, हमारा बिजनेस स्टैब्लिश नहीं हुआ, हमारे बच्चे कायम नहीं हुए। जो लोग कायम होने का जिक्र कर रहे हैं, लगाए जाने का जिक्र कर रहे हैं, पुख्ता होने का जिक्र कर रहे हैं, नामवरी का जिक्र कर रहे हैं, पहचाने जाएं आप, इसका जिक्र कर रहे हैं, या बहुत परेशान हैं, आप कैद में हैं, अकेलेपन में हैं, खुश नहीं हैं क्योंकि आप कायम नहीं हुए। आसमान का खुदा बता रहा है, मैं कायम करता हूं। कायम करने वाला दुनिया का और कोई शख्स नहीं, आसमान का खुदा है। अगर दुनिया के लोग ये बात ठान लें कि आपको कायम नहीं होने देंगे, तब भी हमारा कायम करने वाला खुदा आपको कायम करेगा। ये बात यिर्मयाह नबी को कैद खाने में खुदा बाप बता रहे थे। कायम करना खुदा के हाथ में। सो आइए सबसे पहली आयत पढ़ें, खुरूज की किताब या निर्गमन की पुस्तक, उसका 15 अध्याय 17 पद, 15 बाब 17वीं आयत, जहां इस तरह से लिखा है, सुनिएगा। तू उनको वहां ले जाकर हाँ, अपनी मिरास के पहाड़ पर दरख्त की तरह लगाएगा। तू उनको यानी अपने लोगों को जहां ले जाएगा वहां दरख्त की तरह लगाएगा। खास बात दरख्त में क्या है, जब दरख्त लगाया जाता तो रोज रोज उखाड़ कर दूसरी जगह नहीं जाता है, एक जगह दरख्त लगा रहता है। और दूसरी बात यह है कि दरख्त छोटा सा लगाया जाता है, रोज बरोज बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। तीसरी बात दरख्त की यह है कि दरख्त फल लाता है। और खुदा अपने लोगों से वादा कर रहा है कि मैं तुमको दरख्त की तरह लगाऊंगा, मैं एक बार लगाऊंगा दूसरा आदमी उखाड़ नहीं पाएगा, मैं लगाऊंगा, तुम तरक्की करते जाओगे, बढ़ते जाओगे और तुम फलदार होगे। खुदा बाप का निजाम यह है, खुदा की मर्जी यह है। और यही बात वो यिर्मयाह नबी से बताना चाह रहा था कि मैंने तुझे लगाया है और मैं तुझे कायम करूंगा। अगर दुनिया के लोग कुछ भी कहें, अगर तुझे कैद खाने में भी डाल दें, तो तुझे बर्बाद नहीं कर सकते, क्योंकि मैंने कायम करने का इरादा कर लिया है। ऐ भाई, ऐ बुजुर्ग, ऐ बिजनेसमैन, ऐ दीदी, ऐ दोस्त, ऐ खुदा के खादिम, ऐ संडे स्कूल टीचर, ऐ यूथ लीडर, खुदा ने अगर इरादा बनाया है कि तुमको कायम करेगा तो पेड़ की तरह तुमको लगाएगा। आपको मालूम है पेड़ की तरक्की का राज क्या होता है? पेड़ की तरक्की का राज पेड़ की जड़ें होती हैं। वो तुम्हारी जड़ें गहरी करेगा, तुम्हारे पेड़ को बड़ा करेगा, उसमें ढेरों फल पैदा होंगे। ये उसने लगाया है और वो तुम्हें कायम कर रहा है। मैं चाहूंगा एक और आयत पढ़िए, दूसरा तवारीख 20 बाब 20 आयत, दूसरा तवारीख 20 बाब 20 आयत, दूसरा इतिहास 20वां अध्याय 20वां पद। सुनिए क्या लिखा है यहाँ। और उनके चलते वक्त यहोशापात ने खड़े होकर कहा, हाँ,
اے یہودا اور یروشلم کے باشندوں میری سنو. یہوشافاط نے کھڑے ہو کر کے یہودا اور یروشلم کے باشندوں سے ایک بات کہی جو آج میں آپ سے کہہ رہا ہوں. دنیا کے کونے کونے سے میری آواز سننے والوں یہ بات سنو. سنو کیا کہا. خداوند اپنے خدا پر ایمان رکھو. خداوند اپنے خدا پہ ایمان رکھو. اگرچہ تم قید خانے میں بھی ہو, اگرچہ تم ہتکڑیوں میں ہو, بیڑیوں میں ہو, سب لوگ مذاق بنا رہے ہو, تم بالکل اکیلے ہو, تمہارے پاس کوئی پیسہ نہیں, تمہارے پاس کوئی مددگار نہیں, تم میری بات سنو. سنو, خداوند اپنے خدا پر ایمان رکھو خداوند اپنے خدا پر ایمان رکھو تو تم قائم کیے تو جاؤ گے. تم قائم کیے جاؤ گے. یہ بات خدا باپ آسمان سے بلند آواز کے ساتھ یرمیا کے کانوں میں پہنچانا چاہتا ہے. جب یرمیا قید خانے کے صحن میں بالکل بے دل ہو چکا ہے کہ یرمیا بالکل فکر مت کر, دنیا کا کوئی آدمی قائم کرنے والا نہیں, قائم کرنے والا میں ہوں, تم اپنے خدا پر یقین کرو اور تم قائم کیے جاؤ گے. مجھے معلوم نہیں آپ کے حالات کیا ہیں, مجھے معلوم نہیں کتنے لوگ آپ کے مخالف ہیں, مجھے معلوم نہیں کتنی تباہی آپ کے قریب کھڑی ہے. آپ امید کر رہے ہیں کہ بالکل بکھر جائیں گے, آپ سوچ رہے ہیں آپ اسٹیبلش نہیں ہو پائیں گے, آپ قائم نہیں ہو پائیں گے, ان چیزوں سے آپ برباد ہو جائیں گے. پر اگرچہ آپ اپنے خدا پر یقین کریں گے تو یہ بات یہوشافاط کی, پرانے عہد نامے کی, آج بردر اگسطس اینتھنی آپ سے باتیں کر رہے ہیں کہ اگرچہ تم خدا پر ایمان لاؤ گے تو تم قائم کیے جاؤ گے. کوئی شخص کیوں نہ ہو, لوگ آپ کے خلاف ہیں, گندی باتیں کہہ رہے ہیں, انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا آپ کے لیے کہا ہے, کتنی چٹھیاں لکھی ہیں, کتنے ٹیلی فون پہ گندی گندی باتیں کہی ہیں, سب لوگ ایک ساتھ یکجہت ہو گئے ہیں آپ کے خلاف. کوئی بات نہیں, خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ تمہارے سر کا ایک بھی بال باقا نہ ہوگا. ہندی میں اس کا ٹرانسلیشن ہے ٹیڑھا نہ ہوگا. تمہارے سر کے بال سب گنے ہوئے ہیں. تم خدا کی باتیں سنو تو تم قائم کیے جاؤ گے. میں چاہوں گا 61 زبور کی 7ویں آیت پڑھیں اور اس کے بعد 6ٹھی آیت پڑھیں گے. 61 زبور کی 7ویں آیت پڑھیں جہاں ایسا لکھا ہے, سنیے گا. وہ خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا. وہ خدا کے, بھئی کس کا ذکر کیا جا رہا, وہ خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا. بھئی پتہ تو کرنا چاہیے کون ہے کہ جو خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا. خدا کے لوگوں, تم خدا کے پر ایمان رکھتے ہو, تم خدا کے بندوں ہو, راست بازی سے چل رہے ہو, فکر مت کرو, کوئی تمہیں تباہ نہیں کر سکے گا, تم خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہو گے. کون ہے؟ 6ٹھی آیت سنیے گا. تو بادشاہ کی عمر دراز کرے گا. بادشاہ کا ذکر کیا جا رہا ہے. بادشاہت تمہارے اپنے زوم اور تیش سے, بادشاہ تمہارے اپنے ذہن و طریقے سے, بادشاہ تمہاری اپنی قداوری سے اور تمہاری قوت سے نہیں. بادشاہت تو آسمان کے خدا کے وجہ سے ملتی ہے. پھر سے 7ویں آیت پڑھ دیجئے. اب آپ سمجھ گئے کہ یہ ذکر بادشاہ کا ہو رہا ہے. 7ویں آیت. وہ خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا. بادشاہ خدا کے حضور ہمیشہ قائم رہے گا, کیونکہ قائم کرنے والا, بادشاہت کا قائم کرنے والا, عزت کا قائم کرنے والا, حکمرانی کا قائم کرنے والا, قابلیت کا قائم کرنے والا آسمان کا خدا ہے. تو قائم رہنا چاہتا ہے تو آسمان کے خدا پر یقین کر. ایک آیت پڑھیے, زبور 89, 89 سام, 2 آیت 4 آیت. بھجن سہیتا 89, 2 آیت اور 4 آیت. سنیے گا. کیونکہ میں نے کہا کہ شفقت ابد تک بنی رہے گی. شفقت ابد تک بنی رہے گی. آگے, تو اپنی وفاداری کو آسمان میں قائم رکھے گا. تو اپنی وفاداری کو, آسمان کا خدا اپنی وفاداری کو آسمان میں قائم رکھے گا. اور خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے جو چیزیں آسمان میں خدا نے قائم کی گئی وہ زمین پر تمہیں حاصل ہوں گی, اور جو زمین پر آسمان کے خدا نے تمہارے لیے قائم کی وہ آسمان پر تمہیں حاصل ہوں گی. وہ اپنی وفاداری کو آسمان میں قائم رکھے گا. جی 4 آیت. میں تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے قائم کروں گا. کئی دفعہ ہماری پریشانی ہوتی ہے, ہمارے بات ہمارے بچوں کا کیا ہوگا, ہمارے بچوں کے بچوں کا کیا ہوگا, کیا وہ قائم رہیں گے, کیا لوگ ان کی عزت کریں گے. آسمان کا خدا وعدہ کر رہا ہے. جیل خانے میں, قید خانے میں یرمیا نبی
جب بالکل نراش، بالکل اکیلا اور بالکل بے دل ہو چکا ہے، جب خدا کی باتیں سننے سے اس نے منع کر دیا، تو دوبارہ خدا آ کر کے اس سے باتیں کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے یرمیا میں قائم کرنے والا ہوں، میں صرف تجھی کو قائم نہیں کروں گا، تیرے بچوں اور بچوں کے بچوں کو قائم کروں گا، صرف مجھے پکار۔ خدا کے لوگوں، محنت کرنے والے لوگوں، پیسہ جمع کرنے والے لوگوں، رات دن کام کرنے والے لوگوں، مجھے تمہاری محنت سے ذرا بھی عذر نہیں، شکایت نہیں، پر صرف میری دعا اور تمنا یہ ہے کہ تم جیل خانے اور قید خانے میں یہ خدا کی آواز سنو کہ مجھے پکار، کیونکہ پورا کرنے والا میں ہوں، بنانے والا میں ہوں اور قائم کرنے والا میں ہوں۔ سنیے گا ایک اور آیت اسی کی، یا 89 زبور کی 35ویں آیت، 36ویں آیت اور 37ویں آیت، یہاں کچھ لکھا ہے، میں ایک بار اپنی قدوسی کی قسم کھا چکا ہوں، میں ایک بار اپنی قدوسیت کی قسم کھا چکا ہوں، میں داؤد سے جھوٹ نہیں بولوں گا، میں داؤد سے جھوٹ نہیں بولوں گا، اس کی نسل ہمیشہ قائم رہے گی، اس کی نسل ہمیشہ قائم رہے گی۔ آگے، اس کا تخت آفتاب کی مانند میرے حضور قائم رہے گا، اس کا تخت آفتاب کے مانند میرے حضور قائم رہے گا۔ آگے، وہ ہمیشہ چاند کی طرح وہ ہمیشہ چاند کی اور مانند آسمان کے سچے گواہ کی مانند قائم رہے گا۔ قائم رہے گا۔ یہ سب قائم رہنے کا وعدہ آسمان کا خدا اپنے بندے داؤد سے کر رہا ہے، یہ آپ سے بھی کر رہا ہے۔ یہ وعدہ داؤد سے خدا باپ نے اس وقت کہا، اس وقت کیا جب داؤد بیچارہ ادھر ادھر بھاگ رہا تھا، جب لوگ اس کو تنگ کر رہے تھے، جب تلوار اسے کاٹ ڈالنا چاہتی تھی، جب تیر اسے چھید دینا چاہتے تھے، جب بادشاہ اسے تباہ کرنا چاہتا تھا، جب اکیلا پن اس کو شکار کر رہا تھا، جب وہ قید خانے کے حالات میں تھا، تو آسمان کے خدا نے کہا نہ صرف تجھے بلکہ تیرے تخت کو اور تیرے بچوں کو اور بچوں کے بچوں کو قائم کروں گا۔ مجھے معلوم نہیں کہ آپ کے حالات کتنے سنگین ہیں اور کتنے لوگ آپ کے مخالف ہیں، مجھے معلوم نہیں کہ کتنی دقتوں کا سامنا آپ کو کرنا پڑ رہا ہے اور آپ کی بیڑیاں اور آپ کی ہتکڑیاں کتنی کڑی ہیں، آپ کو کوئی راستہ قید خانے سے آزادی کا دکھائی نہیں دے رہا، اس لیے آپ سوچ رہے ہیں اب تو آپ مستقل اس قید خانے میں رہیں گے اور اس منظر میں آپ تباہ ہو جائیں گے۔ پر آسمان کا خدا آپ سے بھی وہی باتیں کر رہا ہے جو بات آج سے 1000 سال پہلے یرمیا سے کری تھی، مجھے پکار اور میں تجھے جواب دوں گا۔ امثال کی کتاب اس کے 15 باب کی 25ویں آیت پڑھیے، امثال کی کتاب اس کے 15 باب کی 25ویں آیت پڑھیے، جہاں ایسا لکھا ہے۔ خداوند مغروروں کا گھر ڈھا دیتا ہے، جی چلیے اس کا ذکر نہ کریں، پر اس کے بعد کا ذکر کریں، کیا کہہ رہا ہے؟ پر وہ بیوہ کے سوانے کو قائم کرتا ہے۔ بیوہ، بیوہ، اے بیوہ عورتوں، میں تم سے باتیں کر رہا ہوں، ساری دنیا کی بیوہ عورتوں، آج تمہارا آدمی تمہارے ساتھ نہیں ہے، پر آسمان کے خدا پر یقین کرنے سے اور قید کے حالات میں آسمان کے خدا کو پکارنے سے اور آسمان کے خدا کی آواز سننے سے یہ باتیں تم پر صادر ہوں گی اور پوری ہوں گی۔ سنیے گا پھر سے، اے بیوہ عورتوں، وہ بیوہ کے سوانے کو قائم کرتا ہے، تمہارے گھر کو، تمہارے سیوانے کو، تمہاری جگہ کو، تمہاری عزت کو قائم کرے گا۔ ہمارے یہاں بہت سی بیوہ عورتیں ہیں جن کے خاوند، جن کے مرد بہت سال پہلے ان کو چھوڑ کر چلے گئے، پر ہم نے بڑی صفائی کے ساتھ ان بیواؤں کو دیکھا ہے جو آسمان کے خدا کو پکارتی ہیں اور جو قید کے حالات میں آسمان کے خدا پر یقین کرتی ہیں، باوجود اس کے کہ دنیا کے تمام پریشانی اور ہلچل نے ان کو قید کرنے کی کوشش کری، پر آسمان کے خدا نے یہ بات ظاہر کر دی کہ وہ پورا کرتا ہے، وہ بناتا ہے اور وہ قائم کرتا ہے، اور ان بیواؤں کے سوانے آج بھی قائم ہیں۔ بیوہ عورتوں، میں تم سے باتیں کر رہا ہوں، تم آسمان کے خدا پر یقین کرو اور خدا باپ تمہیں قائم رکھے گا۔ تم یہ مت سوچو ہم کہاں سے کھائیں گے، تم یہ مت سوچو اب ہمارا پرسان حال کون ہے،
आसमान का खुदा तुम्हारा पुरसान हाल है। रोमियो की किताब उसके 14 बाब की 4थी आयत सुनिए। रोमियो किताब उसके 14 बाब की 4थी आयत, यहाँ ऐसा लिखा है, जी हाँ तो कौन है जो दूसरे के नौकर पर इल्जाम लगाता है? जी, उसका कायम रहना या गिर पड़ना उसका कायम रहना या गिर पड़ना उसके मालिक ही से मुतालिक है, उसे मालिक ही से मुतल्लिक है, बल्कि वो कायम ही कर दिया जाएगा, बल्कि वो कायम ही कर दिया जाएगा। क्योंकि खुदावंद उसके कायम करने पर कादिर है। कोई नौकर, कोई गरीब जो ज्यादा बड़ा लिखा नहीं है, सब लोग कह रहे हैं मर जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, तबाह हो जाएगा, इसके बाद तो कल खाने को भी नहीं होगा, अगर ये नौकरी से निकाल दिया है तो क्या करेगा? पौलुस उसकी बाबत बातें कर रहा है और कह रहा है अगर इसके मालिक ने ठान लिया कि इसे कायम करेगा तो इसकी गरीबी से बर्बाद नहीं कर पाएगी। अगर इसके मालिक ने ठान लिया कि इसको सरफराज करेगा तो इसकी बेरोजगारी इसको बर्बाद नहीं कर पाएगी। अगर इसके मालिक ने ठान लिया कि इसको ऊंचा करेगा तो इसकी नाकाबिलियत इसको नीचा नहीं कर पाएगी। यिर्मयाह नबी कैद खाने के सहन में बैठे, बेदिल मत हो और मेरी आवाज सुनो, मुझे पुकारो, क्योंकि मैं कायम करने वाला हूं। बादशाह और बादशाहों के जत्थे, बड़े बड़े लोग, अमीर काबिल लोग, बड़ी बड़ी सेना तुमको तबाह नहीं कर सकती, कैद खाना तुमको बर्बाद नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे पुकार, मैं तुझे जवाब दूंगा। मैं चाहूंगा ये 2 आयतें और पढ़ी जाएं। पहला पतरस 5 बाब 10वीं आयत, पहला पतरस 5 बाब 10वीं आयत। अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है, अब खुदा जो हर तरह के फजल का चश्मा है, जिसने तुमको मसीह में अपने अब्दी जलाल के लिए बुलाया, जिसने तुमको मसीह में अपने अबदी जलाल के लिए बुलाया, तुम्हारे थोड़े मुद्दत तक दुख उठाने के बाद, तुम्हारे थोड़े मुद्दत तक कैद खाने में रहने के बाद, आप ही बेड़ियों में जकड़े रहने के बाद, आप ही तुम्हें कामिल आप ही तुम्हें कामिल और कायम और कायम और मजबूत करेगा। और मजबूत करेगा। करो क्या? सिर्फ एक काम करो, मुझे पुकार, मैं तुझे जवाब दूंगा। कैद के हालात का जिक्र भी मत करो, बेड़ियों का जिक्र भी मत करो, हथकड़ियों का जिक्र भी मत करो, दुश्मन का जिक्र भी मत करो, फाका कशी का जिक्र भी मत करो, उनकी तरफ देखो भी नहीं। यिर्मयाह, मुझे पुकार, मेरा नाम यहोवा है, मेरा नाम पहचान ले। पहला यूहन्ना 2 बाब 17 आयत। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अबद तक कायम वो रहेगा। अबद तक कायम रहेगा। खुदा की मर्जी पर चलना शुरू कर दो। खुदा के लोगों, तुम किसी भी कैद और किसी हिरासत में डाल दिए गए, किसी भी परेशानी में डाल दिए गए, कोई भी तुम पर इल्जाम लगाना चाहे, कोई तुमको बर्बाद करना चाहे, बर्बाद नहीं कर सकता, क्योंकि वो अबद तक कायम रहेगा। मैं आज बावाज़े बुलंद तमाम दुनिया के लोगों से बात करते वक्त उनको बता देना चाहता हूं कि जो बात खुदा बाप ने हजारों साल पहले यिर्मयाह जैसे नबी से कैद खाने में की कि मुझे पुकार, मैं तुमसे वही बात कर रहा हूं। तुमने बहुतों को पुकारा होगा, पर आज उसे पुकारो जिसका नाम यहोवा है, जो पूरा करता है, जो बनाता है और जो कायम करता है। मुझे मौका मिला तो मैं आगे आपसे बात करके बताऊंगा कि वो क्या क्या बातें तुम्हें बताएगा जब तुम उसे पुकारोगे। आगे लिखा, वो तुम्हें बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पर जाहिर करेगा।